هيا على الفلاح. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی حمد و ثنا اس رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جس کے قبضے قدرت میں ہم سبوں کی جانیں ہیں. محترم اسلامی بھائیوں، آج اس خطبہ جمعہ کے موقع پر جو موضوع میں نے منتخب کیا ہے وہ ہے خلق المؤمن فی ضوء القرآن، ایمان والے مؤمن بندے کے اخلاق اور اوصاف قرآن کی روشنی میں کیسے ہونے چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا. اس سورہ انفال کی ابتدائی آیت ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سچے اور پکے مومنوں کی کچھ نشانیاں بتلائی کہ سچے مومن اور سچے مسلمان کون ہوتے ہیں، ان کی علامتیں کیا ہوتی ہے، ان کی نشانیاں کیسی ہوتی ہیں، وہ کیسے اخلاق کے اور کیریکٹر کے حامل ہوتے ہیں. تمہیدی طور پر میں یہ کہوں گا پہلے کہ قرآن و سنت میں ایمان کے بعد، توحید کے بعد اخلاق حسنہ پر بہت زور دیا گیا، بلکہ میں یہ کہوں تو بے جان نہ ہوگا کہ اللہ کے رسول خاتم المرسلین کی بعثت کا جو مقصد بتایا گیا ہے وہ مقصد مکارم اخلاق کی تکمیل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دنیا میں اس لیے بھیجا تاکہ میں اخلاق کو اونچے مقام پر فائز کروں. قرآن کریم گواہی دیتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلی اخلاق کی، آپ کے اونچے اوصاف. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ،
بے شک میں نے بھی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اخلاق کے اونچے درجے پر فائز ہیں۔ اخلاق کیا ہے؟ اخلاق کسے کہتے ہیں؟ عربی میں خلقن اس وصف کو، اس عادت کو، اس طبیعت کو، اس مزاج کو کہا جاتا ہے جو انسان کی عام معمولات میں، شب و روز میں اپنی زبان سے، اپنی حرکات و سکنات سے، اپنی رفتار و گفتار سے، اپنی وضاحت سے اور اپنی دوستی اور دشمنی سے ظاہر کرتا ہے۔ لیکن ہمارے نزدیک، یعنی سماج میں، معاشرے میں عام طور پر اخلاق کو محدود کر کے رکھ دیا گیا ہے۔ اخلاق کا دائرہ بالکل محدود، جس کا لباس اچھا ہے، جس کی گفتگو اچھی ہے، جو ادبی انداز سے اچھے جملے بولتا ہے، بس اس کو بااخلاق مہذب کہتے ہیں۔ اور مغربی کلچر کے تناظر میں اگر دیکھیں تو وہاں تو اخلاق کا بالکل سسٹم ہی بدل گیا۔ تہذیب و کلچر کے نام پر مغربی دنیا نے بد اخلاقی کو، بے حیائی کو، اوریانیت کو اور بے شمار خرابیوں کو سماج میں عام کر دیا۔ تو آئیے ہم قرآن کریم کی روشنی میں، خاص طور سے سورہ فرقان کی روشنی میں، سورہ انفال کی آیات کی روشنی میں، سورۃ المومنون کی روشنی میں، مومن کے اخلاق کیا ہے؟ ہم سب اپنے آپ کو مومن ہونے کا، مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن اپنے آپ کو مومن کہنا یا مومن سمجھنا یا مسلمان سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا کہ ہم سمجھتے ہیں۔ یہ شہادت گئے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ مومن کیسا ہوتا ہے، مسلمان کیسا ہوتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا، لیس المؤمن بالطعام ولا اللعان، کہ مومن کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ وہ لان تان کرنے والا، عین فعل بکنے والا، گالی گلوچ کرنے والا، بےہودہ اخلاق کا حامل نہیں ہوتا، وہ بےہودہ نہیں ہوتا۔ تو مومن کیا ہے اور مومن کے اخلاق کیا ہونا چاہیے؟ قرآن کی روشنی میں، انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ، حقیقی مومن تو وہ ہے، اذا ذکر اللہ، جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، اس کی بڑائی بیان کی جاتی ہے، اس کی توحید کا ذکر اس کے سامنے ہوتا ہے، وجلت قلوبهم، اللہ تعالیٰ کی بزرگی پر تری عظمت کو سن کر ایمان والوں کے دل کانپ جاتے ہیں، وجلت قلوبهم، وإذا تليت عليهم آياته، اور ان کے نزدیک جب قرآن کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں، زادتهم ایمانا، ان کا ایمان بڑھنے لگتا ہے۔ ابھی ہم نے غور کیا کہ ہمارا ایمان، ہمارے اخلاق بڑھ رہے ہیں یا گھٹ رہے ہیں؟ ہمیں محاسبہ کرنا ہے، ہر دن صبح شام محاسبہ کرنا ہے۔ صبح سے ہو گئی شام تو شام میں محاسبہ کریں، پھر رات گزار دی ہم نے آرام کر کے، صبح اٹھے محاسبہ کریں۔ تو مومن کی پہچان قرآن کی روشنی میں، مومن کے اخلاق، جب اللہ کا ذکر اس کے سامنے آتا ہے، اس کی بڑائی اس کے سامنے پیش کی جاتی ہے، اور خاص طور سے قرآن کریم ان کے سامنے پڑھا کر سنایا جاتا ہے، تو قرآن سننے کے بعد، سماعت قرآن سے ان کے دل درس جاتے ہیں، دل کپکپا جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا خاص طور سے قرآن کی سے شوق اور شغف کے انداز میں بیان فرماتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں اٹھتے
قیام اللیل کرتے، تہجد کی نماز پڑھتے، تو قرآن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کے نماز تھے، تو بسا اوقات میں نے دیکھا ہے کہ اللہ کے رسول زار و قطار رو رہے ہیں نماز کی حالت میں، اور آپ کے سینے مبارک سے ایسی آواز اٹھ رہی ہے جیسے ہانی میں سالن جب پکتا ہے تو آواز آتی ہے اللہ. یہ ہے اللہ کے نبی کا، ایک مومن کا قرآن سے شغف اور تعلق. لیکن آج ہم حقیقی معنی میں ہم غور کریں تو پتا چلتا ہے کہ ہمارا کنیکشن قرآن سے بہت دور ہو گیا، قرآن سے رابطہ ہم سے ٹوٹ چکا ہے. یہی وجہ ہے کہ ایمان بھی کمزور ہو گیا ہے، اخلاق کی گراوٹ میں ہم گر گئے ہیں. وہ اخلاق زمانے میں معزز مسلمان ہو کر آج ہم قار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. تو قرآن کریم اللہ کی وہ کتاب ہے جو دلوں کی دنیا کو بدل دیتی ہے. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اسلام کے سخت ترین دشمن سورۃ طہٰ کی روایتیں سنتے ہیں تو دل کی دنیا بدل جاتی ہے. جو تلوار اسلام کے خلاف نکلی تھی وہ اسلام کی محافظ بن جاتی ہے. ایسی بے شمار مثالیں تاریخ اور سیرت میں ہیں کہ قرآن سے بندے مومن کے تعلق کے نتیجے میں اس کے اندر کیا چینجز آتے ہیں. اس کے بعد ایمان والے کی ایک تیسری علامت، مومن کے اخلاق توکل ہوتا ہے، مومن اللہ کو بھروسہ کرتا ہے. کافر ہو تو تلوار پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. مومن کس پہ بھروسہ کرتا ہے؟ اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے، اپنی طاقت پہ نہیں، اپنی قوت پہ نہیں، اپنی دولت پہ نہیں، اپنے علم پہ نہیں، صرف اللہ کی ذات پر توکل ہوتا ہے. آپ کو توکل کے سلسلے میں بے شمار مثالیں سیرت سے مل جائے گی، وہ واقعہ بھی آپ کو یاد دہانی کے طور پر پیش کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم درخت کے نیچے، ایک جن کا پس منظر ہے، درخت کے نیچے آرام کرنے کے لیے کچھ دیر لیٹ گئے، تلوار لٹکی ہوئی ہے درخت کے اوپر، ایک دشمن اسلام آیا، تلوار تھام لیا، اللہ کے نبی کو نیند سے بیدار کیا اور کہا مَن یَمْنَعُکَ مِنِّی یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہا کہ محمد تمہیں کون بچائے گا مجھ سے، اس کے ہاتھ میں تلوار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے وہ توکل، وہ بھروسے کا جملہ نکلتا ہے، اللہ اکبر، اللہ کا کلمہ نکلتا ہے اپنی زبان سے تو کافر کے ہاتھ میں تلوار ہے، وہ گھبرا کر تلوار چھوڑ دیتا ہے. پھر اللہ کے نبی وہ تلوار تھام لیتے ہیں، اس سے وہی جملہ پوچھتے ہیں بتا آپ تجھے مجھ سے کون بچائے گا، وہ تو کافر کا کہا کہ آپ ہی بچا سکتے ہیں، آپ نے دشمن سے لیا نہ کبھی ظلم کا بدلہ، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر اپنے اخلاق حسنہ کا، اخلاق عالیہ کا وہ شاندار، وہ جاندار مظاہرہ کیا کہ اس کافر کو سوائے اسلام لانے کے کوئی راستہ نہیں تھا. یہ تھے اخلاق. کیا آج ہمارے اندر ہے ایسے اخلاق؟ ضرورت ہے ایسے اخلاق ہم اپنے اندر پیدا کرنے. چوتھی علامت، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، جو نماز کے پابند ہوتے ہیں. نماز مومن کی ظاہری علامت، نماز مومن کے اخلاق کو ظاہر کرنے والی. قرآن کہتا ہے کہ جس آدمی کو، جو آدمی نماز کا پابند ہو جائے، نماز کو سمجھ کر پڑھنے والا بن جائے، یقیناً وہ نماز اس کو ہر برائی سے روکے گی. ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، قرآن گواہی دیتا ہے کہ بے شک نماز فحش سے، منکر سے، برائیوں سے مومن کو روکتی ہے، اور جس آدمی کو اس کی نماز برائیوں سے نہ روکے تو یقیناً اس کی نماز میں فتور ہے، فتور ہے، قصور ہے، اس کو اپنی نماز درست کر لینی چاہیے. آج ہم نماز پڑھ رہے ہیں، کتنے ایسے بندے ہیں جن کو پتا ہی نہیں کہ وہ کیا پڑھ رہے ہیں. نماز بندے اور رب کے درمیان ایک بہترین رابطہ ہے، تعلق ہے، ایک ملاقات ہے.
رب سے سرگوشی ہے۔ جب بندہ نماز کی حالت میں کھڑا ہوتا ہے تو گویا وہ اللہ سے بات کرتا ہے، گفتگو کرتا ہے اس رب العالمین سے جو اس کا پالنہار ہے، خالق ہے، مالک ہے۔ حالت نماز میں وہ انکساری کے ساتھ اپنی عبدیت کا اظہار کرتے ہوئے اپنی پہچان بتا رہا ہے کہ وہ دن رات میں پانچ وقت کی نمازوں کا پابند کرتا ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، پانچویں نشانی سورہ انفال کی آیت کے حوالے سے، پانچواں اخلاق بندے مومن کو، جو کچھ اللہ نے اس کو دیا ہے ایمان والے بندوں کو، وہ مومن بندہ اللہ کی نعمت کو صرف اپنی اسرار پہ خرچ نہیں کرتا، صرف اپنے اہل و عیال پر خرچ نہیں کرتا، بلکہ اس کا انفاق کرتا ہے اللہ کی راہ میں، اللہ کے دین کی تبلیغ اور اشاعت میں، کتاب و سنت کی دعوت میں، اور بندگان حق کی، اللہ کے بندوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں اپنا پیسہ لگاتا ہے، اپنا وقت لگاتا ہے، اپنی صلاحیتیں لگاتا ہے۔ ان سب کا نام ہے انفاق۔ انفاق صرف مال سے ہی نہیں ہوتا۔ آپ اپنے مسلمان بھائی سے اگر خندہ پیشانی سے ملتے ہیں، محبت سے ملتے ہیں مسلمان سے، آپ اپنے مسلمان بھائی سے ملاقات کر رہے ہیں، آپ کے چہرے پر خوشی کے آثار ہیں، تو اللہ کے نبی نے فرمایا یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی نیکی ہے۔ تو ہم کو مومن سرداب اخلاق کا پیکر بننا چاہیے۔ ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی کے اخلاق کیسے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رات و دن کے آداب و ادوار، اوصاف حمیدہ کیسے تھے، عبادتیں کیسی تھیں، کیا شغل تھا، کیا مصروفیت تھی، کیسے تھی۔ بے شمار سوالات کر رہے سوال کرنے والے نے، مائی عائشہ رضی اللہ عنہا نے ایک ہی جملے میں جواب دیا، اما قرات القرآن، اللہ کے بندے کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ کان خلقہ القرآن، اللہ کے نبی کے اخلاق جو بھی تھے وہ قرآن میں موجود ہے، جو قرآن میں ہے وہ نبی کی سیرت میں موجود تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرتاپا مجسمے قرآن تھے۔ تو قرآن میں جتنے بہترین اوصاف، بہترین اخلاق بتائے گئے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس میں موجود تھی ماشاء اللہ صاحب۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اولئک هم المؤمنون حقا، یہ پکے مومن ہیں۔ یہ کیسے مومن ہیں؟ اولئک هم المؤمنون حقا، یہی پکے مومن ہیں جن کے اندر یہ اوصاف پائے جائیں، اور جن کے اندر یہ اوصاف نہیں ہیں وہ کچے مومن ہیں، ان کا ایمان کم ہے۔ اور آپ کو بتاؤں میں کہ ایمان بھی بڑھتا ہے، اخلاق بھی بڑھتے ہیں، ایمان گھٹتا بھی ہے، کمزور بھی ہوتا ہے، پل پلا بھی ہو جاتا ہے، ضعیف بھی ہوتا ہے، ناکام بھی ہوتا ہے، مردے کے جیسا بھی ہو جاتا ہے۔ اللہ کو یاد کرنے والا زندہ انسان ہے۔ مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر مثل الحی والمیت، اللہ کو یاد کرنے والا زندہ ہے، جو اللہ کو یاد نہیں کرتا گھر سے کو چلتا پھرتا ہے، لیکن مردہ لاش کے برابر، اس لیے کثرت سے اللہ کا ذکر ہے۔ واذکر اللہ قیاما وقعودا، صبح و شام چلتے پھرتے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ایمان والوں کی نشانی۔ اب ان خاص ایمان والے بندوں کی نشانیاں بھی سورہ فرقان کے حوالے سے پیش کروں گا میں۔ لگ بھگ یہ 12 نشانیاں، یہ 12 اوصاف ہیں۔ وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض حونا، ہم سب اللہ کے بندے ہیں، لیکن اللہ نے فرمایا کہ میرے بندوں میں کچھ خاص بندے ایسے ہیں جن کو میں نے عباد الرحمن کہا ہے۔ کیا کہا؟ عباد الرحمن، رحمان، رحم کرنے والا، اس کے بندے ہیں۔ ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہربان ہوگا عرش بری پر۔ اگر رب کی مہربانی چاہتے ہو تو لوگوں کے ساتھ
اچھے طریقے سے پیش آؤ. یمشون علی الارض حونا. مومن کے اخلاق، مسلمان کے اخلاق زمین پر نرم چال چلتے ہیں، زمین پر نرمی کے ساتھ چلتے ہیں، اکڑ کر نہیں چلتے. مومن کی پہچان، مومن کے اخلاق نرم چال چلتے. وَإِذَا قَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. جب جاہلوں سے، نادانوں سے الجھ پڑتے ہیں تو ایل فائل نہیں بکتے، اپنے دل کے بھڑاس نہیں نکالتے، اپنا غصہ نہیں اتارتے. نادانوں سے الجھنا بھی نادانی ہے. قرآن یہ اوصاف بتاتا ہے مومن کے، ان کو سلام کر کے آگے چلتے. آگے بڑھ جائیں، اس کے ہر سوال کا جواب نہ دے. اور تیسری علامت، یبیتون لربہم سجدا وقیاما. اپنے رب کے حضور میں قیام بھی کرتے ہیں، سجدہ بھی کرتے ہیں. یہ مومن کی نشانی ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں دین کے لیے بھی اٹھ رہا ہے، دن میں مشقتیں بھی کرتا ہے، محنت بھی کرتا ہے اپنی ضرورتوں کے لیے بھی، رات میں کچھ وقت نکالتا ہے اللہ کے سامنے جھک کر، دن بھر جتنی نادانیاں، غلطیاں، کوتاہیاں ہوں گی اس کی تلاش. اور اللہ کی بارگاہ میں اس انداز سے دعا گو ہوتا ہے، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم. اے میرے پروردگارا، ہم سے جہنم کا عذاب ہٹا دے. وَإِذَا أَنفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. اور اللہ تعالیٰ نے جب ان کو مال دیا ہے تو مال کو بیلنس کے ساتھ، اعتدال کے ساتھ خرچ کرتے ہیں، جائز کاموں میں پیسہ لگاتے ہیں، حرام اور ناجائز کاموں میں، غیر شرعی کاموں میں ان کا پیسہ نہیں لگتا. حرام کاموں میں مومن کا پیسہ نہیں لگتا، حلال کاموں میں لگتا ہے. اور ان کے خرچ کرنے کی جو انداز ہوتا ہے وہ اعتدال پر ہوتا ہے. بے درے خرچ بھی نہیں کر دیتے، خلاص ہو جائیں، ایسا بھی نہیں ہوتا. میانہ روی کے ساتھ، وَكَانَ بَيْنَ ذَلِكَ قَوَامًا. اور چھٹی صفت ان کی یہ ہے، وَالَّذِينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ. یہ اپنے رب کے توحید پرست ہوتے ہیں، اللہ کی ذات میں، صفات میں، اس کے اختیارات میں، اس کی کمالات میں کسی اور کو شریک نہیں کرتے، مشرک نہیں ہوتے، شرک کرنے والے نہیں ہوتے. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ. اور کسی کو ناحق قتل نہیں کرتے. الذي حرم الله الا بحق. جس کا حق حرام ہے سوائے تین قتل کے، جو جس کا قتل کرنا حلال ہے. اسلامی شریعت میں جو قتل کرنا حق ہے وہ کون سا ہے؟ اگر کوئی شخص مرتد ہو جائے، اسلام کو چھوڑ کر مشرک بن جائے، کافر بن جائے، یہودی بن جائے، نصرانی بن جائے، قادیانی بن جائے، یا کوئی اور دوسرے مذہب کو اختیار کر لے، مرتد کی سزا قتل ہے. نمبر ایک. نمبر دو، بوڑھا آدمی ہے پھر بھی زنا بدکاری کرتا ہے، اس کو قتل کیا جائے گا. اور تیسرا، قصاص میں اگر کسی نے ناحق کسی کو قتل کر دیا تو قصاص میں اس قاتل کو قتل کیا جائے گا. اسلامی رولز ہے. تاثرات. ولا یزنون. اور یہ بدکاری بھی نہیں کرتے، پاک دامنی ان کا شیوا ہوتی ہے، ان کے اندر برائی، بدکاری، فحش نہیں ہوتا، زنا بدکاری نہیں کرتے. والذین لا یشہدون الزور. مومن کے اخلاق یہ بھی ہیں کہ وہ شہادت زور نہیں دیتے. شہادت زور کیا ہے؟ جھوٹی محفلوں میں نہیں بیٹھتے، جھوٹ بات نہیں بولتے، جھوٹی گواہی نہیں دیتے، جھوٹا کاروبار نہیں کرتے، جھوٹے معاملات نہیں کرتے. یہ ساری چیزیں شہادت زور میں آتی.
وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا. جب جانے اور انجانے میں کبھی ایسی جگہ سے ہو جائے جہاں پر گانے بجانے کی، ناچنے کی، لہو و لعب کی، برائیوں کی محفل جمع ہے، وہاں ٹھہر کر کان لگا کر برائی نہیں سنتے، فوری وہاں سے گزر جاتے ہیں، برائی کے مقام سے، برائی کی جگہ سے فوری نکل جاتے ہیں. وَإِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَبُكْمًا. قرآن جب سنتے ہیں، اللہ کی آیات سنتے ہیں، تو اندھے بہرے دیوانے بن کے جھومتے نہیں. ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں لوگوں کو قرآن سننے پر کوئی خوف نہیں ہوتا، اس کی طرف دل مائل نہیں ہوتے، لیکن قوالی لگتی ہے، گانے لگتے ہیں تو جھومنے لگتے ہیں. یہ اس بات کی علامت ہے کہ دل میں نفاق کا مرض داخل ہو چکا ہے. پہلی فرصت میں دل کو پاک صاف کرنے کی ضرورت ہے. اور آخر میں دعا کرتے ہیں، ربنا ہب لنا من ازواجنا، اے ہمارے پروردگار، ہماری بیوی بچوں میں، ہماری آل اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. یقیناً یہ اسی وقت ممکن ہے جب ایمان والے بندے اخلاق کے مقام کو سمجھیں. اب میں ایک اور حدیث رکھتا ہوں اور سے سماعت کے لیے، وقت قریب ہے بالکل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود صحابہ سے پوچھا، اتدرون من المفلس، اتدرون من المفلس، کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے، فقیر کون ہے، مفلس؟ صحابہ نے کہا، ہم مفلس اس آدمی کو سمجھتے ہیں جس کے پاس نہ پیسہ ہے، نہ درہم ہے، نہ دینار ہے. جس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ مفلس انسان ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، خبردار، المفلس من امتی، سنو، میری امت کا حقیقی مفلس کون ہے؟ میری امت کا حقیقی مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن، یاتی یوم القیامتی بصلاۃ وصوم وزکاۃ، قیامت کے دن بہت بڑی بڑی نیکیاں لے کر آئے گا، نمازوں کا بھی پابند ہوگا، زکات بھی ادا کرنے والا ہوگا، روزے بھی رکھنے والا ہوگا، لوگوں کے حقوق بھی ادا کرنے والا ہوگا، اللہ کے راہ میں خرچ کرنے والا بھی ہوگا، لیکن اتنی بڑی نیکیوں کے باوجود وہ انسان قد شتم هذا، فلاں کو گالی دی ہوگی ناحق، وقذف هذا، کسی کا ناحق مال لوٹا ہوگا، کسی کی عزت پر حملہ کیا ہوگا، کسی کو بدکار اور گناہگار کہا ہوگا، اپنی زبان سے بہت کچھ بول دیا، کسی کا قتل کیا ہوگا، بہت ساری برائیاں اس کی قیامت کے دن اللہ کے دربار پیش کی جائے گی. اب اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والا، عدل کرنے والا فرمائے گا کہ اس کی جتنی نیکیاں ہیں، جتنوں کے ساتھ اس نے ظلم کیا تھا ان کو بانٹ دی جائے، اور جتنے مظلومین ہیں ان مظلومین کے جتنے گناہ تھے، جرائم تھے، اس کے اوپر ڈال دیے جائیں. اللہ تعالیٰ انصاف فرما دے گا، اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، نیکیاں تو تقسیم ہوگی دوسروں میں، اب دوسروں کی برائیاں اس کے پاس آ گئی. ہم یہی کہتے ہیں نا، نیکیاں کم کرتے ہیں، دوسروں کی کھوٹ زیادہ کرتے ہیں. ہم کیسا کما رہے ہیں، کیسا کھا رہے ہیں، اس کی فکر نہیں. دوسرا میرے سامنے اتنا آگے نکل گیا، اتنی بلڈنگ بنا لیا، اتنے گاڑیاں خرید لیا، دو نمبر کا دھندا کر رہا ہوں گا، یہ ہمارا گمان ہوتا ہے سامنے والے کے بعد، یہ بدزنی کرتے ہیں. اللہ نے مومن کی نشانی نہیں بتائی، مومن محاسبہ اپنا کرتا ہے. قد افلح من زکاها، فلاح پایا وہ آدمی جو اپنا تزکیہ کر دیا. یہ نہیں فرمایا فلاح پایا وہ آدمی جو اپنا چھوڑ کر دوسروں کا تزکیہ کیا، ایسا نہیں. جو اپنا تزکیہ کر لے، اپنے نفس کو پاک کر لے، دل کو قدرتوں سے، رنجشوں سے، غصے سے، غضب سے، اور غصے سے بات یاد آئی بتاؤں میں آپ کو، آدمی کب پہچان جاتا ہے غصے کی سچویشن میں، غصے کی حالت میں. غصہ جب آدمی کرتا ہے
تو اپنی بد اخلاقی کا مظاہرہ کر دیتا ہے, سامنے والے پتا چل جاتا ہے کہ کتنے پانی میں. اب دیکھیے ہمارے اسلاف کے اوصاف کیسے تھے. آپ کو واقعہ یاد ہوگا کہ ایک حضرت علی رضی اللہ عنہ پہلوان تھے, ایک پہلوان سے مقابلہ ہو رہا تھا, تو اس پہلوان کو علی رضی اللہ عنہ نے پچھاڑ دیا, نیچے گرا دیا, کچھ کے اوپر چلے گئے. تو پہلوان نے کیا کیا, فوری ان کے اوپر تھوک دیا. تھوکنا ہی تھا, علی رضی اللہ عنہ غصہ آیا. علی رضی اللہ عنہ نے مکہ رسید نہیں کیا, کنٹرول کیا اپنے آپ, اپنے آپ کو کنٹرول کیا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا لیس شرید بسوا, لیس شرید, پہلوان وہ نہیں ہے جو اپنے مد مقابل کے انسان کو پچھاڑ دے, اس کو ہرا دے. پہلوان وہ ہے جو عند الغضب, غصے کے وقت اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھے. یہ ہے صبر اور یہ ہے مومن کے اخلاق. لیکن غصے میں کیا ہوتا ہے, نہ گھر دیکھتے ہیں, نہ مسجد دیکھتے ہیں, نہ مولوی کو دیکھتے ہیں, نہ کسی کو دیکھتے ہیں, بس اپنی بھڑاس نکال لیتے ہیں. حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا ان من خیالکم احسنکم اخلاقا, تم میں سب سے اچھا انسان کون ہے بتاؤ؟ سب سے اچھا انسان وہ ہے تم میں جو عام لوگوں میں اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھا ہے. اور تم سب میں اچھا شوہر کون ہے بتاؤ؟ آپ نے وہ فرمایا ہم اچھے شوہر کب بنیں گے؟ اچھے شوہر بننا بھی بہت کمال ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لأہلی وانا خیر من اہلی, تم میں بہترین آدمی, اچھے اخلاق والا آدمی وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہے, اور میں اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا انسان جا کر پوچھ لو. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا اپنے اخلاق کا وہ معیار قائم کر دیا تھا, چاہے بیوی بچوں کے ساتھ ہو یا عام لوگوں کے ساتھ. اب آخری بات, جنت میں حسن اخلاق کے ثمرات رزق جو ملنے والا ہے, سب سے بہترین انعام اس آدمی کو ملے گا قیامت کے دن ترازو میں نیکیاں اور بدیاں تولی جائیں گی. ہم زندگی بھر ہوش سنبھالنے سے مرتے دم تک کتنے برے اخلاق کے ریکارڈ جمع کیے تھے, بد اخلاقی کا کہاں کہاں مظاہرہ کیا تھا, بیوی بچوں کو کتنا ستایا, دوستوں کو کتنا دھوکہ دیا, کاروبار میں کتنا لپوا ڈپی کی, اور لوگوں کے دل کیسے توڑے, لوگوں کو کیسے جو ہے الو بنانے کے لیے مختلف حربے استعمال کیے, کیا کچھ نہیں کیا, کیا کیا پلاننگ تھے دماغوں میں ہمارے, ہمارے کیریکٹر میں, ہمارے اعمال میں, ہماری زبان کے کیا الفاظ تھے, ہمارے ہاتھ پیر, یہ سب گواہی دیں گے. اور ترازو کے پڑنے میں ایک پڑنے میں بدیاں برائیاں اور دوسرے پڑنے میں نیکیاں تو لی جائے گی, ان ساری نیکیوں میں سب سے اونچے مقام پر اخلاق کا پڑلا ہوگا. تو کوشش بات کی کریں ہم کہ ہمارے اخلاق اچھے ہو جائیں, حسن اخلاق کے ہم پیکر بن جائیں, ہماری زندگی میں ہمارے قول فعل میں تضاد نہ آئے, ہم دل میں کچھ اور زبان کو کچھ نہ رکھیں, جو کچھ بھی رکھیں ہم مومن سے آئینے کی طرح میں. اے مومنوں میرا تو مومن, اللہ کے نبی نے فرمایا مومن مومن کا آئینہ ہوتا ہے, جس طرح آئینے میں دیکھ کر ہم اپنے آپ کو درست کر لیتے ہیں. رب العالمین ہم سب کو اس نعمت کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے اخلاق اور کردار کو, ہماری سیرتوں کو, ہماری صورتوں کو سنوار دے. آئینہ دیکھتے وقت آپ دعا کرتے ہوں گے شاید, اللہم, آئینہ دیکھنے کی دعا ہے, آئینہ جب دیکھتے نا اس کی دعا, اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی, اے رب العالمین تو نے میری صورت اچھی بنائی ہے, میری سیرت بھی اچھی بنا دی. آمین یا رب العالمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون
وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واغفر من قدر دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم. امين. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى